पर आपके सामने इन्होंने हमला प्रेशर में ना गया तो मेरा नाम बदल दे। इमरान खान और उसके टोले में हिम्मत है, इसी बॉडी पर हम खड़े हैं, तशरीफ ले आओ। कौमी असेंबली ने इमरान खान पर एतमाद का इजहार कर दिया। 178 अरकान ने एतमाद का वोट किया। वो जो आदमी जीता है पाकिस्तान का करप्ट तरीन आदमी। आप जिनको चोर कहते हैं, अपने लोगों पे शक करते हैं, तो फिर उनके साथ बैठते हैं, तो इसका मतलब न कल आपके थे, न आज आपके हैं और न आइंदा आपके होंगे। जो आपने वोट लिया है आज एतमाद का, उसकी कोई हैसियत नहीं है, क्योंकि वो आपने अपने अरकान के सर पे बंदूक रख के गन पॉइंट पे लिया है। एक ज़रदारी सब पे भारी, क्या कि वो रिश्वत देता था इसलिए सब पे भारी हो गया। और नवाज शरीफ एक डाकू, मुल्क को 30 साल से लूट के मुल्क से बाहर भागा हुआ है। फजल रहमान वो उसके साथ मिला हुआ था, वो 2 नंबर हमेशा से था। जब मौलाना फजल रहमान, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और सदर आसिफ जरदारी प्लान बनाते हैं तो ये कठपुतली तो फारे की है। आज 2021 में पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अल्हम्दुलिल्लाह नेशनल असेंबली में भी बड़ी पार्टी, सेनेट में भी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। यहाँ इजलास जारी वजीर आजम के समरी पे बुलाया गया है। हम न आज की पार्लियामेंट के इजलास को तस्लीम करते हैं, न उसके अंदर एतमाद के वोट को तस्लीम करते हैं। अगर मेरी पार्टी सारी भी छोड़ दे, मैं अकेला भी इनके खिलाफ लड़ता रहूंगा। 2018 में तब्दीली के नारे से इक्तदार के ऐवानों तक पहुंचने वाली तहरीक-ए-इंसाफ की हुकूमत को मार्च 2021 में एतमाद का वोट क्यों हासिल करना पड़ा? क्या एतमाद के वोट के बाद इमरान खान के लिए आने वाले 2.5 साल का सफर आरामदेह सियासी सफर होगा, या ये वजीर आजम और हुकूमत के लिए कड़े इम्तिहान का नुक्ता आगाज होगा? इक्तदार की चाह न रखने वाले वजीर आजम क्या सेनेट इलेक्शंस में मुबैना तौर पर बिकने वाले अरकान से एतमाद का वोट लेने के बाद अब उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करेंगे, या 3 मार्च को बिकने वाला 6 मार्च को घर आ जाए तो उसे बिका हुआ नहीं कहते कि मिस्ताक सियासी मसलहत के तहत आम माफी का ऐलान कर दिया जाएगा? एतमाद की वोट की कार्रवाई का बॉयकॉट करने वाली पीडीएम तख्ते लाहौर पर वार करने के लिए कितनी तैयार है? चेयरमैन सेनेट, डस्का और बल्दिया ज़िमनी इलेक्शन हुकूमत के लिए कितना बड़ा चैलेंज होगा? गुज़श्ता एक हफ्ते में होने वाली सियासी गहमा-गहमी में पार्लियामेंट की पार्किंग में खड़ी अरबों रुपए की गाड़ियां देखकर एक आम पाकिस्तानी यही सवाल कर रहा है कि गरीब आवाम के अमीर नुमाइंदे क्या अपनी खरीदो फरोख्त पर खुलने वाली नोटों की बोरियों का रुख कभी आवाम की जानिब भी करेंगे? हम न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन में खुशामदीद, मैं हूं सादुल हसन। आज की ट्रांसमिशन में हम इन्हीं तमाम उमूर पर बात और जो अहम सवालात जिन पर हम आज की ट्रांसमिशन में बात करेंगे, सबसे पहले उन सवालात पर नजर डाल लेते हैं। हमारा सबसे पहला सवाल है कि वज़ीर आज़म को एतमाद का वोट मिल गया, क्या अब वज़ीर आज़म की तवज्जो अवामी मसाइल पर होगी? इसके बाद हम बात करेंगे क्या पीडीएम का अगला हदफ वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की कुर्सी है? इसके बाद हम बात करेंगे क्या हुकूमत सादिक संजरानी को दोबारा चेयरमैन सेनेट बनवाने में कामयाब हो पाएगी? हमारा आज की ट्रांसमिशन का चौथा सवाल है सेनेट इंतखाबात में खरीदो फरोख्त का मामला, क्या इलेक्शन कमीशन मुलविस अफराद के खिलाफ कोई कार्रवाई करेगा? और हम बात करेंगे 18 मार्च डस्का ज़िमनी इंतखाबात क्या हुकूमत के लिए नया इम्तिहान होगा? ये वो हम सवाल हैं जिन पर हम आज की इस ट्रांसमिशन में बात करेंगे। सबसे पहले गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब, रहनुमा पीपल्स पार्टी, माहिर कानून। बैरिस्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए। सर सबसे पहले तो हम आपसे आईनी तौर पर ये माहिराना राय जानना चाहेंगे कि पीडीएम ये कह रही है कि कल तहरीक एतमाद की जो कार्रवाई थी वो यकतरफा थी और गैर आईनी थी। क्या आईनी तौर पर सिर्फ सदर का ही इजलास की रिक्विजिशन कर लेना काफ़ी होता है, या फिर और भी लवाजमात होते हैं जो ऐसी कार्रवाई के लिए पूरे करना होते हैं? सर नॉर्मली तो अमूमन वो इसको सदर की जानिब से ही बुला लेना इजलास को, और हर इजलास को इसी तरह बुलाया जाता है, काफ़ी होता है। नोटिस भी जारी किया जाना चाहिए सब मेंबरान को, और ये मेरा ख्याल है वो यकीनन किया गया होगा, और नोटिफिकेशन भी आना चाहिए, और अखबारात और मीडिया से भी उसकी तशहीर होनी चाहिए कि फलां वक्त फलां सेशन बुलाया जाएगा, फलां मकसद के लिए उसका ये एजेंडा होगा, और ये उसकी कार्रवाई का तरीक़ेकार होगा कि 12:15 बजे सारे दरवाजे बंद हो जाएंगे वगैरह वगैरह। तो वो अगर नोटिस सारा दिया हुआ है तो फिर तो ये काफ़ी है, और यही कुछ पहले भी होता रहा है। ठीक है।
ٹھیک ہے بیرسٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. یہاں پر ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار اینالسٹ عارف حمید بھٹی صاحب نے. بھٹی صاحب بہت بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. بھٹی صاحب ملاقاتیں بڑی پر ہیں, آج بلاول صاحب حمزہ شہباز صاحب سے بھی ملے ہیں, اب چودھریوں سے بھی ملاقات ہو رہی ہے. کیا یہ صرف چیئرمین سینٹ کے لیے یا پھر کوئی اور ارینجمنٹ بھی دیکھ رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساتھ ایک تو ہمارے استاد ہیں ارتداد احسن صاحب, ایک بات بتاؤں, مجھے نہیں پتا اینڈ کیا ہوگا. عمران خان نے شیروں والا کام کیا ہے. ایک تو یاد رکھیں کل کا ٹائم 12:15 کیوں رکھا گیا, اس کی تحقیقات کریں. دوسرا انہوں نے کہا پی ڈی ایم کے بڑے بڑوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں, ماضی میں جس طرح مشرف نے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو این آر او دیا میں نہیں دوں گا. جی میں نے ہمیشہ ایک کونسلر کے لیے لوگوں کو ضمیر بیچتے دیکھا ہے, ایک ایم پی اے کے لیے, ایک کلرک کے لیے, ایک رجسٹری محرر کے لیے. وہ کوئی تو اٹھا ان کے آگے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرے. تو دوسری بات رہ گئی, عمران خان کی مشکلات میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے, کیونکہ عمران خان کو خالی اب پی ڈی ایم نہیں ہے, نواز شریف اینڈ کمپنی تو میٹر ہی نہیں کرتی. انہوں نے تو زرداری صاحب کو استعمال کر رہا ہے. جو نواز شریف نے زرداری صاحب سے ڈچ کرنا ہے نا, اعتزاز احسن صاحب ایک ہسٹری ہیں. آصف علی زرداری کی زبان کیسے کاٹی گئی, کیوں کاٹی گئی, اس سے پہلے کیا ہوا میں اس میں نہیں جاؤں گا. اب یہ کہیں گے جی ہم سپیکر کا خلاف عدم اعتماد لانے لگے ہیں قومی اسمبلی کا. پنجاب کا پرسوں زرداری صاحب نے ایک اتحادی جماعت جو حکومت کی ہے اس کو فون کیا, بھاجی تہاڈی مہربانی ہمیں دے تو. انہوں نے کہا نہیں بھائی جان آپ نے ہمیں پہلی دفعہ بڑا دغا دیا ہے. آج بلاول صاحب ملنے گئے, محترم بلاول نئے جوان ہیں. حمزہ صاحب سے تو مجھے تھوڑا سا خدشہ تھا کہ اللہ نہ کرے, کیونکہ حمزہ نا اپنے والد صاحب کی بات کو بڑا فالو کرتا ہے. اگر اس کے ذہن میں آ گیا کہ میرے والد نے دعویٰ کیا تھا کہ میں پٹا ڈال کے گھسیٹوں گا لاہور اور لاڑکانہ کی گلیوں میں, تو اتفاق سے ماڈل ٹاؤن لاہور میں ہی آتا ہے. لیکن ان کی مہربانی کہ انہوں نے والد کی بات کو یاد نہیں کیا. اور انہوں نے بھٹی صاحب اسی پر آپ سے دوبارہ بھی بات کریں گے, لیکن اعتزاز احسن صاحب میں جانے والا ہے, ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ان سے بھی ذرا ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جو آئینی اور قانونی نکات ہیں ان پر ذرا ان سے کھل کر ہم بات بھی کر سکیں. اعتزاز صاحب چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے لیے بظاہر تو اپوزیشن کے پاس نمبر گیم ذرا حکومت پر متحدہ اپوزیشن کی کچھ اکثریت ہے, لیکن کیا چیئرمین سینٹ کا انتخاب اوپن بیلٹ سے کرانے کے لیے اب حکومت کوئی اور آئینی ترمیم موو کر سکتی ہے اس ٹائم پیریڈ میں آئینی طور پر؟ دیکھیں کرنے کو تو اگر سات طرف سے اتفاق ہو تو 10 منٹ میں بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور آئین کی ترمیم جو 18ویں ترمیم تھی وہ تقریباً ایک دن میں ہی پاس ہو گئی تھی اور اس میں کوئی 100 کی ترامیم تھی. لیکن کیا یہ گورنمنٹ کرے گی اب کہ نہیں کرے گی؟ میرا نہیں خیال کرے گی, کیونکہ گورنمنٹ پہلے کہتی رہی ہے کہ اوپن بیلٹ ہو, تو جب اوپن بیلٹ نہیں ہوا اب جیسا ہے میرا خیال ہے وہ جیسے کا تیسا ہی چلے گی. اور اس پہ کسی کو جس کو خدشات ہوں گے اس کے خدشات رہیں گے, جس کو یہ لگے گا شفاف طریقہ وہ شفاف کہتا رہے گا. اچھا اعتزاز صاحب, ترمیم آپ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ ایک دن میں پاس ہو سکتی ہے, لیکن ایک دن میں پاس کرانے کے جو لوازمات ہیں جس میں حکومت کو جو کردار ادا کرنا چاہیے ظاہر اپوزیشن کو آن بورڈ لینے کا, پھر ان سے بحث بھی کرنے کا, کیا گورنمنٹ آپ کو وہ ذمہ دار کردار ادا کرتے ہوئے نظر آ رہی ہے؟ نہیں, میرا خیال ہے گورنمنٹ اس کے لیے ان دونوں میں آپس میں مفاہمت شاید اس لیے نہیں ہو سکتی کہ دونوں کا یہ مقصد ہی ایک نہیں ہے. اور گورنمنٹ جب تک اپنے مقصد میں اپوزیشن کو ساتھ لے کے نہ چلے, اپوزیشن ساتھ نہیں چلتی. یہاں اپوزیشن چاہتی ہوگی کہ اوپن بیلٹ ہو, لیکن گورنمنٹ میرا نہیں خیال چاہتی ہے اوپن بیلٹ ہو, جو واقعتاً زمینی حقائق ہیں دیکھیں تو وہ نہیں چاہتی ہوگی. تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ یہ اس قسم کے کوئی قانون اب پاس کیا جا سکتا ہے جب تک دونوں میں اتفاق رائے نہ ہو, کیونکہ بہت سارے ضابطوں کو معطل کرنا پڑتا ہے, اور معطل کرنے کے لیے بھی اگر جلدی کرنا ہے, ورنہ تو ہر تحریک آپ موو کریں گے وہ تحریک ہال میں جائے گی, ہال میں اس کو ایک ابتدائی طور پہ منظوری دی جائے گی, پھر وہ کمیٹی کو چلی جائے گی, پھر کمیٹی نوٹسز دے گی, پھر اس میں تو بڑا وقت لگتا ہے. ان سب ضابطوں کو معطل کرنے کے لیے اتفاق رائے ہونا چاہیے حکومت اور
अपोजिशन में, और खासकर जहाँ हुकूमत की अगर थोड़ी सी भी अक्सरियत हो तो और वो ना माने तो वो नहीं पास हो सकता। तो इसलिए इसकी उम्मीद मुझे नहीं लगती कि कोई ओपन बैलेट की तरफ। ठीक है, इत्तेज़ाज़ साहब ये भी यहाँ पर बताइएगा कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की जीत के बाद गवर्नमेंट की तरफ से गो के ओवरऑल तो सेनेट इंतखाबात में हुकूमत की अक्सरियत ही आई, लेकिन उस एक नशिस्त पर इलेक्शन कमीशन पर इल्ज़ामात भी लगाए गए और इलेक्शन कमीशन को तो ये भी कहा कि जमहूरियत को नुकसान पहुँचाया। फिर जो अली गिलानी साहब की वीडियो सामने आई है उसको बुनियाद बनाकर गवर्नमेंट अब ये प्ली कर रही है कि नतीजे को कलअदम करार दिया जाए। तो क्या ECP अपने तय आईनी तरमीम के बगैर बार कोड या टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके कुछ कर सकती थी आइडेंटिफाइबल बनाने के लिए? और क्या अली गिलानी साहब की वीडियो के बाद आप देख रहे हैं कलअदम हो सकेगा ये इंतखाब? जहाँ तक अली गिलानी की वीडियो का ताल्लुक है, वो वीडियो कब अदालत में लाई जाती है, कौन अदालत में लाता है, कौन उसकी ऑथरशिप, कौन उसकी तस्दीक करने को तैयार होता है, ये तो अब देखना पड़ेगा। 2 MNA तो बाहर जरा क्रीज से बाहर निकले हैं, लेकिन ये इसकी फिर सेहत क्या है? आपको याद होगा कि एक मुस्लिम लीग नवाज ने 7-8 टॉप लीडर्स ने मरियम बीबी के साथ बैठ के एक जज अरशद मलिक की वीडियो पेश की थी। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में तो पेश हो सकती है, वो मीडिया को तो दी जा सकती है, वो अदालत में पेश करना एक और ही मामला है। वो बहुत बड़ा बोझ है, उसकी सच्चाई और तस्दीक करनी कि कोई इसमें कट तो बरीद नहीं हुई, कोई कट एंड पेस्ट जॉब नहीं हुई, कोई टेम्परिंग नहीं हुई, कोई तब्दीली नहीं हुई, ये उसी तरह है जिसका ओरिजिनल है, अलिफ से लेके ये तक। अब इंटरेक्शन कोई 5 मिनट का तो नहीं होगा अली गिलानी का, अली हैदर का, जब वो खुद मानते हैं कि मैं गया हूँ, वो कोई घंटा डेढ़ आधा घंटा तो होगा, वो आधे घंटे पूरे की टेप पेश करनी पड़ेगी पूरी। वो कहाँ से लाएंगे, कैसे होगी, और जो पेश करेंगे, ये आपको याद है मुस्लिम लीग नवाज को मैं कहता रहा कि अब नवाज शरीफ जो है वो मुस्लिम लीग के कहती है, क्योंकि इनके पास अगर ये टेप दुरुस्त सेहतमंद टेप है, बिल्कुल उस पर कोई किसी किस्म की टेम्परिंग नहीं की गई, रद्दोबदल नहीं किया गया, तो वो मियां नवाज शरीफ को एक दिन में बाहर ला सकते हैं। लेकिन उन्होंने पेश नहीं की जिससे उस वीडियो की सेहत पे, मुकम्मल सेहत पे शक पड़ता है। तो ये भी मेरा ख्याल है, इस तरह कोई आसानी से पेश नहीं होगी वीडियो और किसी अदालत में। बाकी इससे शक व शुबात प्रोसेस जो है इलेक्शन कमीशन ने जो किया है उसमें पड़ जाते हैं, और वो बस शक व शुबात तक ही पढ़ने की बात है ना, आगे तो कदम नहीं उठाया जाएगा। बिल्कुल ठीक है, कदम उठाना है तो मेरा ख्याल है मरियम बीबी का वो बयान जो है कि नोट नहीं चले, वो चले हैं नून लीग का टिकट चला, टिकट वो ही काफी है वैसे तो। पर इलेक्शन कमीशन क्या करेगा? इलेक्शन कमीशन को हर तरफ से बुरा भला कहा जाता है, कभी PDN बयान दे रही है, उनके खिलाफ जुलूस निकाल के उसके दफ्तर के सामने आ रही है, और कभी ये जो है हुकूमत ठीक है। इत्तेज़ाज़ साहब आपका पॉइंट आ गया, आपके इस बात पर भट्टी साहब भी मुस्कुरा रहे हैं, जरा उनसे उनके मुस्कुराने की वजह भी जान लेते हैं। और भट्टी साहब ने भी अपने तज्ज़िये में जिक्र किया था वो लाहौर की सड़कों पर घसीटने वाली बात का। तो भट्टी साहब सियासी नारे तो दोनों तरफ से लग रहे हैं। खान साहब ने भी कहा था कि 2018 के इलेक्शन में जो 20 लोग बिके थे हमने उनको निकाल दिया था नुकसान की परवाह किए बगैर, लेकिन अब 16 लोगों पर आंखें बंद करके उनसे एतमाद का वोट भी ले लिया है। तो ये तो फिर सियासी नारेबाजी दोनों तरफ से नहीं चल रही। आप देखें जो स्टेज पे हमारे काबिल एहतराम सियासतदान, हुकूमत करना इनका काम है, ये बयान करते हैं ना, नारे लगाते हैं, उस पर कभी यकीन ना करा करें। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, मुझे 30 साल हो गए हैं, मैंने गिरगिट की तरह रंग बदलते देखा हुआ है। अपोजिशन से इक़्तिदार का फासला जैसे ही तय होता है, रास्ता भी बदल जाता है और मंजिल भी बदल जाती है। 1,00,000 वीडियो के रिकॉर्ड मैंने रखे हुए हैं, जो इमरान खान परवेज लाई साहब के बारे में कहते थे, या एमक्यूएम में, इसी तरह आसफ अली जरदारी साहब मोहतरम जो नवाज शरीफ साहब के लिए कह रहे थे, अनमेंटर का बात है। लेकिन मुझे आप सिलेक्शन कमीशन की अभी बात कर रहे थे, मुझे सिलेक्शन कमीशन का इस दफा मजा बड़ा है, मैं क्या रूलते गया पर चस बड़ी आई है। सिलेक्शन कमीशन साहब ने, सॉरी इलेक्शन कमीशन
इलेक्शन कमीशन माफी चाहता हूँ, ये यार स्लिप ऑफ टंग ना बुढ़ापे में हो जाती है, माफ दरगुदर कर दे। सिलेक्शन कमीशन और फिर यार इलेक्शन कमीशन ने वो केपीके के एक एमपीए को बुला लिया जी, सुना है आपने कहा है कि मुझे करप्शन की ऑफर हुई। और यार सईद मेहदी साहब के दामाद साहब, मैं आपको सलाम करता हूं, हैदर अली गिलानी तस्लीम कर रहा है कि मैं, हाँ मेरी वीडियो थी, मैंने कहा है। उन्होंने कहा कि ये वोट टेम्पर करो, जाली करो, वोट फोल्ड करो, वोट जाया करने का तरीका बता रहा है, कोड बता रहा है, आप जाली ये कर लो। मरियम नवाज कह रही है आसिफ अली जरदारी का नहीं, हमारी टिकटें भी की हैं, तो ये सिलेक्शन कमीशन उन्हें बुला ही नहीं रहा। वो कमाल है यार, और थोड़ा सा तो खुदा का खौफ कर लो यार। इस मुल्क की हिस्ट्री है, शफाफ इलेक्शन एक ख्वाब है, ख्वाब। देखिए इलेक्शन कमीशन अरबों रुपए का बजट है, 5 साल बाद एक इलेक्शन कराने होते हैं जनरल, और कभी कभार उन्होंने कराने होते हैं जिमनी इलेक्शन जी। डस्के में क्या शफाफ इलेक्शन कराया? 2 बंदे मरवा दिए, 9 बंदों को गोलियां लगी, आप सोए रहे रात 3 बजे। कहते मैंने फोन किया रात 3 बजे, हर बंदा ही सोया होगा। और भाई जब 2 बंदे मरे थे उस वक्त आप कहां थे? जब उस वक्त भाई आपको पता है 13 दफा गोलियां चली हैं डस्के में, उस वक्त आप कहां थे? ये छोड़े, इनकी डोरें कोई और हिला रहा है। इन्होंने क्या करना है? पाकिस्तान में आइन कानून के तहत करप्शन खाते हैं। कौन से आइन लिखा है कि आइन में कि वोट खरीदो, पैसे दो, जमीन खरीदो? इसी पर आपसे मजीद बात भी करेंगे, मजीद बात भी इस पर आपके करेंगे। ब्रेक पर जाना है। एतजाज साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ थे। भट्टी साहब आप हमारे साथ रहेंगे और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इन्हीं उमूर पर आपसे गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। हम न्यूज़ की खुसूसी ट्रांसमिशन में गुफ्तगू का सिलसिला जारी। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ स्टूडियो मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया फैसल साहब वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो ज़रा बता दें, कोई खबर दे दें, आज क्या गुफ्तगू हुई, चौधरियों से मुलाकात थी, राज़ी कर लिया ना वोट के लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें आज हमारी पार्टी लीडरशिप की हमजा शहबाज साहब के साथ भी मुलाकात हुई, चेयरमैन की, और चौधरी साहब के पास भी गए हैं। और पॉलिटिकल लोग तो एक दूसरे के पास जाते रहते हैं। हमारा तो ये नहीं है कि हम किसी के पास नहीं जाएंगे, हम तो जाते हैं। देखें हमने पिछले इलेक्शन में भी जब गिलानी साहब इलेक्शन लड़ रहे थे, उन्होंने क्योंकि उन्होंने अपने जो MNAs हैं उनसे वोट मांगा, हुकूमत वालों से भी और अपोजिशन वालों से भी। बल्कि उन्होंने इमरान खान साहब को भी खत लिखा कि मतलब है कि मुझे वोट दो, और हमारा जमहूरी हक बनता है, उनका भी बनता था कि वोट मांगे। तो अब क्योंकि चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन है तो हम लोग गए थे और चौधरी साहबान के साथ मीटिंग हुई है, पॉलिटिकल डिस्कशन हुई है। तो आने वाला वक्त बताएगा कि क्या होता है क्या नहीं होता। अच्छा फैसल साहब, ये आरिफिन भट्टी साहब हमारे साथ मौजूद है। अभी आपके आने से पहले वो ये, बल्कि अभी दोबारा मुस्कुरा रहे हैं, पहले वो ये कह रहे थे कि आज बिलावल साहब की और हमजा शहबाज साहब की मुलाकात हुई है, तो बिलावल साहब के वालिद को हमजा शहबाज साहब के वालिद ने घसीटने की कोई बातें की थी, तो उन पर कोई बातचीत या कोई माजी की सारी चीज़ों पर आप तसल्ली करके माजरत आप आगे चलें? देखिए आरिफिन भट्टी साहब का एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, वो अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं, उनकी मर्ज़ी है। माजी में क्या क्या बातें किस किस के ख़िलाफ़ नहीं की, माजी में फातिमा जिन्ना के ऊपर किस ने बातें की, माजी में अगर फिर कहें कि इमरान खान साहब ने शेख रशीद को क्या कहा, MKM को क्या कहा, हमारे साथ जो लोग थे जो आज इनके गर्विदा हैं और ये उनके गर्विदा हैं इमरान खान साहब, तो उनके मुतालिक क्या कहते थे। अब क्योंकि हम पीपल्स पार्टी में हैं तो हम सब उनके सामने चोर और डाकू हैं, और अगर कल हम शामिल हो जाते हैं PTI में तो हम बिल्कुल, हमसे बड़ा फरिश्ता कोई नहीं है। ठीक है, तो ये चीज़ें होती हैं, माजी में पॉलिटिकल स्टेटमेंट भी होती हैं। तो ये चीज़ें अगर आप कहें कि माजी में ये कहते थे, माजी में अगर आप माजी में जाएंगे तो फिर आप मुस्तकबिल में नहीं जा सकते। बहुत सारे सियासी बनात माजी में भी हैं। सेनेटर फैसल जावेद साहब ने हमें ज्वाइन किया, बहुत बहुत शुक्रिया फैसल जावेद साहब वक्त देने के लिए। सर एक तो आपको बहुत बहुत कल खान साहब के एतमाद के वोट के लिए। अब अगला मरहला चेयरमैन सेनेट है, अपोजिशन की तो मुलाकातें चल रही हैं, आज मुलाकात चौधरी साहब से भी हुई है, आपस में मिल रहे हैं, तो क्या चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन भी टफ होगा गवर्नमेंट के लिए? जी अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं जी। देखिए चेयरमैन सेनेट के हमारे जो उम्मीदवार हैं सादिक संजरानी साहब, तमाम सेनेट जानते हैं उनको, पार्लियामेंटेरियंस के, उनका जो कंडक्ट रहा 3 साल
وہ بہت ہی اچھا رہا اور وہ بہت ہی اچھا طرف ان کو لوگ پسند کرتے ہیں، چاہے وہ اپوزیشن میں ہوں یا گورنمنٹ کے الائنس کا حصہ ہوں یا نہ ہو، تو ان کو پسند کرتے ہیں. اور یہی وجہ تھی کہ وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جب ان کے خلاف جب آیا تو وہ بھی ناکام ہوا تھا. تو ان کا ایک کنڈکٹ بھی ہے اور ویسے ان کی اپنی جو ایک شخصیت ہے جی اس سے بھی ان کے پاس جو ہیں ان کے وہ کافی پر امید ہیں کہ الیکشن میں وہ کامیابی حاصل کریں گے. ظاہر ہے یہ اتنی آسان بات نہیں ہے جس طرح سے آپ نے کہا اگر نمبرز کو ہم دیکھیں، لیکن بہرحال وہ بھی ان کی بھی ملاقاتوں کا سلسلہ آپ کو پتہ ہے کہ جاری ہے اور 3 سال انہوں نے بڑی اچھی طرح ہاؤس کو چلایا ہے. تو اس کا قوی امکان ہے اور امید ہے کہ صادق سنجرانی صاحب جو ہیں چیئرمین سینٹ ایک بار. تو فیصل جاوید صاحب، جب صادق سنجرانی صاحب پہلے بھی بنے تھے، چیئرمین سینٹ منتخب ہوئے تھے، تو تب بھی سوالات اٹھائے گئے تھے کیونکہ نمبر گیم فیور نہیں کر رہے تھے. تو اب کیا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت چیئرمین سینٹ کے انتخاب کے لیے بھی اوپن بیلٹ کی اسی طرح سے حمایت کرے گی جس طرح سے سینٹ انتخابات کے لیے کرتی رہی، یا پھر جو سیکرٹ بیلٹ چل رہا ہے اس کے مطابق ہی ہوں گے؟ دیکھیے، سپریم کورٹ نے اس سلسلے میں ہدایات دی ہیں کہ ہمیں آئینی ترمیم کرنی ہوگی اور ہم بالکل کریں گے، اوپن بیلٹ کریں گے، کراس دا بورڈ ہونا چاہیے. ہم اوور آل الیکشن ریفارمز لے کر کے آ رہے ہیں. اور جہاں تک آپ نے صادق سنجرانی کے الیکشن کی بات کی، تو جو الیکشن ہوا تھا صادق سنجرانی صاحب کا، اس وقت وہ پیپلز پارٹی کے اور پی ٹی آئی کے بلوچستان سے مشترکہ امیدوار تھے اور ڈپٹی چیئرمین جو تھے وہ سلیم مانڈوی والا تھے اور صادق سنجرانی تھے. اگر آپ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو وہ ہاؤس کے اندر کا معاملہ تھا اور اس کا الیکشن ابھی ہونا تھا جو کہ نہیں ہوا. اور اگر وہ کامیاب ہو جاتا موشن تو پھر حاصل بزنجو صاحب اور صادق سنجرانی صاحب کے بیچ میں الیکشن ہوتا تو وہ الیکشن نہیں ہوا تھا. اس سے پہلے ہی سینیٹرز نے سے سوال پوچھا گیا کہ کیا وہ آپ کا اعتماد کھو چکے ہیں کہ نہیں، تو زیادہ تر نے کہا کہ نہیں، وہ ہمارا اعتماد نہیں کھو چکے. اور اس میں برملا کچھ ایسے سینیٹرز بھی تھے جنہوں نے برملا بھی اس چیز کا اظہار کیا تھا کہ کوئی وجہ نہیں ہے کہ ان کے خلاف نو موشن کانفیڈنس لایا جائے. وہ ایک الگ چیز تھی. اور بہرحال اوور آل اگر ہم دیکھیں جو صادق سنجرانی صاحب کا جس طرح سے انہوں نے 3 سال ہاؤس چلایا ہے، تو قوی امکان ہے اور انشاءاللہ امید ہے کہ وہ ایک بار پھر کے چیئرمین جو ہیں وہ الیکٹ ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، عارف بٹی صاحب آپ سے اس پہ ذرا روشنی ڈال لیجئے گا کہ آپ سے ہم اس پہ تفصیلاً بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں احسن اقبال صاحب، رہنما مسلم لیگ نون. احسن اقبال صاحب، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. سر، آج آپ کیا طے پا رہا ہے ملاقاتوں میں؟ حمزہ شہباز صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے آج، بلاول بھٹو صاحب کی، تو متفق ہیں پھر پنجاب میں تحریک عدم اعتماد کے لیے یا کوئی اور سیٹ اپ ہے؟ دیکھیے، ابھی تو اس وقت چیئرمین سینٹ کے انتخاب کا مرحلہ درپیش ہے اور میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ایک اخلاقیات کے مبلغ پچھلے کچھ دنوں میں ہمارے سامنے آئے ہیں، جن کا نام ہے حضرت مولانا مفتی عمران احمد نیازی صاحب، جو قوم کو یہ بتا رہے ہیں کہ اخلاقیات کیا ہوتے ہیں اور سینٹ کے الیکشن میں ہارس ٹریڈنگ نہیں ہونی چاہیے. آپ مجھے بتائیے کہ جب حکومتی اتحاد کے پاس 47 اراکین ہے سینٹ میں اور اپوزیشن اتحاد کے پاس 53 اراکین ہوں، تو کس سائنس کے ساتھ صادق سنجرانی صاحب چیئرمین منتخب ہو سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ہارس ٹریڈنگ کا بازار گرم کیا جائے، لوگوں کی خرید و فروخت کی جائے اور منڈی لگائی جائے. جہاں عمران نیازی صاحب کا مفاد ہوتا ہے وہاں تو وہ اپنے اصول جو ہے کسی گٹر میں پھینک دیتے ہیں، اور جہاں ان کو فائدہ نظر آتا ہے وہاں پر یہ فوری طور پہ آنکھیں بند کر کے اس کی تصدیق کرتے ہیں، اور جب ان کے مفاد اٹھ پڑے تو ان کو اصول یاد آ جاتے ہیں. اور احسن اقبال صاحب، جس طرح سے آپ کے بقول ضمیر کی آواز پر پارلیمان میں موجود اراکین نے یوسف رضا گیلانی صاحب کو ووٹ دیا تھا، اسی طرح سے سینیٹرز پھر صادق سنجرانی صاحب کو بھی تو ووٹ دے سکتے ہیں آپ کی سائڈ سے. دیکھیے نا، جو یوسف رضا گیلانی صاحب کو ووٹ دیا گیا اس میں تو عمران خان چیخ رہے ہیں نا، اور ان کی چیخیں آسمان تک جا رہی ہیں. تو اگر یہ اس کو غلط سمجھتے ہیں تو یہ بتائیں کہ پھر یہ کس طریقے سے صادق سنجرانی صاحب کے 47 ووٹوں سے 53 ووٹوں پہ حاوی ہونے کی تدبیر فرما رہے ہیں، سوائے اس کے کہ یہ ہارس ٹریڈنگ کریں. اور یہاں پر کوئی وزیر خزانہ تو الیکشن نہیں لڑ رہا. جو حفیظ شیخ صاحب الیکشن ہارے ہیں اس کی تو وجہ یہ تھی کہ جو حکومت کے اراکین ہیں ان پر عوام کا دباؤ تھا. جب وہ اپنے حلقوں میں جاتے تھے، مہنگائی، بجلی کے بل اور حکومت کی معاشی پالیسیوں پر تنقید،
तो वो तो उनसे नाखुश थे, उन्होंने उनके खिलाफ वोट दिया। अब ये चेयरमैन सेनेट में तो किसी वजीर खजाना का या IMF की पॉलिसियों पर इलेक्शन नहीं है, यहाँ तो नंबरों के ऊपर है। और अच्छा ये भी कह देना कि जो तहरीक अदम एतमाद है वो कोई अलग मामला था। 64 अरकान ने खड़े होकर इस बात की गवाही दी कि ये रेजोल्यूशन की हम तायीद करते हैं कि हमें इन पर एतमाद नहीं है, लेकिन जब उनका वोट ब्लैक बॉक्स में गया तो वहां से 50 वोट निकले। ये 14 वोट जो हैं ये किस हॉर्स ट्रेडिंग में किसने की थी? और ये इमरान साहब ने अपने दफ्तर सादिक सिंगरानी साहब को बुला के कहा था कि हम इनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब नहीं होने देंगे। तो जब आप खुद हॉर्स ट्रेडिंग करें, जब आप खुद ज़मीर के सौदे करवाएं, आपके लिए वो हलाल है, लेकिन जब आप अपनी मुआशी पॉलिसियों की वजह से हार जाएं तो आपको असूल नजर आते हैं। फिर ठीक है एहसन इकबाल साहब हमारे साथ ही रहिएगा। बात मैं एक अहम बात बताना चाहता हूँ। देखिए मुल्क के अंदर तकरीबन 52 सेनेट की नशिस्तों पे इंतखाब हुआ है। इमरान साहब को उनमें से 51 सीटों पे कोई इतराज नहीं है, सिर्फ एक नशिस्त क्योंकि वो हारे हैं, इन्होंने पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान की बेइज्जती करा दी है। पूरी दुनिया को ये मैसेज दिया है कि पाकिस्तान का सेनेट का ऐवान जो है वो बिकता है, लोग रिश्वत लेके वोट देते हैं। यानी कि अपने मफाद को बचाने के लिए पूरे निजाम और मुल्क को बदनाम करने की अगर कोई ट्रॉफी है तो वो इमरान साहब को देनी चाहिए। ठीक है एहसन इकबाल साहब हमारे साथ ही रहेगा। आरिफ बिन भट्टी साहब, सियासत के सीने में क्या अखलाकियात का दिल होता है जिसकी गवर्नमेंट और अपोजिशन दोनों की तरफ से बात की जा रही है, और हुकूमत भी कह रही है कि चेयरमैन सेनेट के लिए मेल मुलाकातें हो रही हैं, अपोजिशन भी कर रही है। तो अपोजिशन की मेल मुलाकातें खरीदो फरोख्त अगर हो सकती हैं तो फिर हुकूमत की मेल मुलाकातें क्या होंगी? अच्छा साद, आपने मुझे बड़ी मुश्किल में फंसा दिया। फैसल करीम कुंडी साहब पीपल्स पार्टी के थे, उन्होंने हर हाल में उन्हें डिफेंड करना है, चाहे वो सही है या गलत, ये उनका हक है। फैसल जवेद साहब PTI के, उन्होंने हर हाल में उन्हें डिफेंड करना है, वो अच्छे हैं या बुरे हैं। एहसन इकबाल साहब नून लीग के, हर हाल में उन्होंने डिफेंड करना है, अच्छे हैं या बुरे हैं। मेरी प्रॉब्लम ये है कि मैंने किसी एक जमात को डिफेंड नहीं करना। अगर मैं नहायत अदब एहतराम से, तीनों मेरे लिए काबिल इज़्ज़त की तजलील मेरी हैसियत ही नहीं मैं करूँ, लेकिन इख्तलाफ रहूँगा। इतना कोलो फेल का तजाद, इतना कोलो फेल का तजाद, यार ज़ालिमो माफ़ कर दो हमें। आप कहते हैं कि मैं माजी की बात ना करूं, और भाई माजी और हाल के बगैर मैं किसी की प्रेडिक्शन अगले फ्यूचर की कैसे कर सकता हूं? गैब का इल्म तो अल्लाह के पास है। मैं तुम्हारा हाल और माजी देख के तुम्हारे बारे में राय दूंगा ना, या अपनी इंफॉर्मेशन में दूंगा। अब एहसन इकबाल सब कह रहे हैं कि 60 उनके 47 है और हमारे 51 है, तो जब 180 उनके थे उस वक्त वो खामोश थे। यार अनबिलीवेबल। और करप्शन की कोई इंतहा है। यूसुफ रजा गिलानी का बेटा बैग दे रहा है, पैसे दे रहा है, और खुदा का वास्ता है, मैंने नहीं कहा था कि क्या नाम है आजकल उनका, नवाज शरीफ धरती का बोझ है, नसूर है। अगर मैंने इसका साथ दिया तो मुझे अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। एहसन इकबाल जिस बंदे की तारीफें कर रहे थे अभी कि जनाब मोहतरम यूसुफ रजा गिलानी वली अल्लाह और पता नहीं क्या क्या कह रहे थे, मेरे मोहतरम का हक क्या? उन्हें कहे हिस्ट्री देखे, उनको नहल किसने कराया था, असेंबली में कौन गया था, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में कौन गया था बेस कोट पहन के? अगर कहते हैं तो 15-20 क्लिप्स नवाज शरीफ के मेरे पास है, मैं अभी भेज देता हूँ। वो क्लिप्स चलाए और लोगों को कहे कोई न्यूट्रल आदमी बिठा ले जिसका किसी सियासी जमात से वस्ता ना, उन्हें कहे जी ये इनका हाल है, ये इनका माजी है, तो बताए हम क्या करें? यार अनबिलीवेबल। आइन के हमें रोना होते हैं। आइन में नहीं, साथ 2 मिनट, आपको 3 पॉलिटिशियन काबिल एहतराम है नहीं। आइन में, इसी आइन में 20 करोड़ अवाम के राइट्स भी लिखे हैं कि उसको तालीम देंगे, सेहत देंगे, इंसाफ देंगे, रोजगार देंगे। सिर्फ आइन चंद खानदान। अच्छा भट्टी साहब, इस पर भी आपसे बात करेंगे। अभी फैसल करीम कुंडी साहब भी आपसे कुछ पूछना चाहते हैं, वो भी आपसे, जब फैसल करीम कुंडी साहब से भी मैं कहूंगा कि वो आपसे सवाल कर लेंगे। बैरिस्टर अली जफर साहब हमारे साथ मौजूद है, पहले उनसे जरा हम बात कर लें। अली जफर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर सबसे पहले तो आपको ही मुबारकबाद हो, खान साहब की मुबारकबाद भी, बल्कि डबल मुबारकबाद आप कबूल कीजिए। दूसरा सर ये भी बता दें कि हो गई एतमाद की तहरीक हो गई है, अब वो अरकान जो खान साहब के मुताबिक मुनहरिफ थे या मुबैना तौर पर बिक गए थे, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी? और उन्हीं से एतमाद का वोट लेना क्या PTI के उसूली मौक़िफ़ के खिलाफ नहीं है सर?
جی دیکھیں، جہاں تک آپ کا دوسرا سوال کا حصہ ہے، اعتماد ووٹ لینا آئین کے تحت آپ کو پورے ہاؤس سے لینا ہوتا ہے. آپ کسی کو ایکسکلوڈ نہیں کر سکتے. آپ پورے ہاؤس کو پریزیڈنٹ انوائٹ کرتے ہیں. جب آرٹیکل 91(7) کی جب ریفرنس ہو تو پریزیڈنٹ یہ کہتے ہیں کہ پرائم منسٹر آپ پورے ہاؤس سے ووٹ آف کانفیڈنس لیں. تو وہ پورے ووٹ سے، پورے ہاؤس سے ہی لینا پڑتا ہے ووٹ آف کانفیڈنس. اور وہ اپوزیشن نہیں آئی، لیکن جو آ گئے وہ اپوزیشن میں سے بھی آ جاتے. اگر وہ ووٹ آف کانفیڈنس دینا چاہتے تو وہ دے سکتے تھے. تو یہ تو ہے آپ کے دوسرے سوال کا جواب. اب پہلا آپ کا سوال تھا کہ ان کے خلاف کیا ایکشن لینا ہے جو کہ اگر ملوث ہیں 15-20 لوگ یا جتنے بھی ہیں. صاحب، ہم چاہتے ہیں کہ آپ تفصیلاً اس سوال کا جواب دیں. ایکشن کیا ہوگا؟ کیونکہ یہاں پر میں بریک پہ جانا ہے. بریک سے واپس آ کے آپ سے جانیں گے کہ ان تمام اراکین کے خلاف پارٹی اپنے ڈسپلن رولز کے حوالے سے کیا ایکشن لے گی. ہمارے ساتھ رہیے گا، بریک کے بعد اس پر بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین. جی بیرسٹر علی ظفر صاحب، آپ بتا رہے تھے کہ جو منحرف اراکین ہیں یہ مبینہ طور پر خان صاحب کے مطابق جو بک گئے تھے سینٹ انتخابات میں، ان کے خلاف کیا کارروائی کی جائے گی اب؟ جی دیکھیں، جہاں تک تو قانون ہے اور جو ہمارا کانسٹیٹیوشن ہے پی ٹی آئی کا، اس کے تحت تو اگر کوئی اس طرح کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کو آپ پارٹی سے ہٹا سکتے ہیں. اور یہ ایک ایگزامپل ہمارے سامنے ہے، ایک مثال ہے. جو پہلے کچھ لوگ پکڑے گئے تھے تو ان کو 20 لوگوں کو پارٹی سے باہر نکال دیا گیا تھا. اس کیس میں اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جو ووٹنگ ہوئی ہے وہ سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ہوئی ہے. ٹھیک ہے. اور جب سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے ووٹنگ ہو تو آپ کو یہ پتہ نہیں چل سکتا کہ جو پورے ہاؤس کے لوگ تھے یا پورے پارٹی کے جو ممبرز ہیں ان میں سے کس نے ایگزیکٹلی یہ ووٹ دوسری سائڈ کو دیا ہے. اور وہ جب تک پتہ نہ چل سکے آپ تحقیقات کر سکتے ہیں. اور جب آپ کو کسی اور ایویڈنس کے ذریعے وہ کنفرم ہو جائے کہ وہ کون شخص تھے، پھر تو آپ ان کے خلاف ضرور کارروائی لے کریں گے. اور جی ڈی اے بھی کہہ رہی ہے کہ کوئی 6 نام انہوں نے دیے ہیں سندھ سے بھی، اور علی زیدی صاحب نے بھی کہا ہے کہ جو ویڈیوز میں آواز پہچان کی کوئی نشاندہی کی ہے. تو کچھ نام تو آئے ہیں سر سامنے. ابھی تو نام آئے نا، جب تک اس کا اصول یہ ہوتا ہے کہ جب نام آپ کے سامنے آ جائیں تو وہ ابھی الزام ہوتا ہے. آپ کو تحقیقات شیخ رشید صاحب نے بھی کہا تھا کہ وزیر اعظم صاحب کو پتا ہے کہ کون وہ لوگ تھے، تو وہ بھی ابھی صرف مبینہ طور پر کنفرم نہیں پتا وزیر اعظم صاحب کو بھی. جی دیکھیں، اگر کسی کو پتا ہو یا نہ پتا ہو، ایک لیگل رستہ یہی ہوتا ہے کہ آپ ایک شو کاز دیتے ہیں. شو کاز دینے کے بعد تحقیقات کرتے ہیں، اور تحقیقات کرنے کے بعد اگر ثابت ہو جائے تو پھر آپ ایکشن لیتے ہیں. ابھی اگر کسی کو پتا ہے یا نہیں پتا، وہ ایک پہلی سٹیج ہے. تو اگر جب اس کی کنفرمیشن آ جائے گی ساری طرف سے اور انویسٹیگیشن ختم ہو جائے گی، اور اگر واقعی ثبوت مل گیا تو پھر مجھے یقین ہے کہ اسی طرح کا ایکشن ہوگا جس طرح کا ایکشن آپ نے پہلے ٹھیک ہے. یعنی اگر ثبوت مل جاتا ہے تحقیقات کے بعد تو پھر ایکشن لیا جائے گا. فیصل کریم کنڈی صاحب، بھٹی صاحب، آپ جو بڑا ظلم کر رہے تھے نا ساری جماعتوں پہ کہ ماضی کے جو بیانات ہیں وہ رہنے چاہیے قائم، ان کی روشنی میں آگے چلنا چاہیے، تو کنڈی صاحب بھی آپ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں اس پہ، وہ سوال ہے ان کا آپ سے. بھٹی صاحب سے میں مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ وہ میرے سوال جواب نہیں دے. جو مؤدبانہ میں عرض کر سکتا ہوں، میں حکم نہیں کر سکتا. وہ میں نے کہا آپ نے یہ نہیں بتایا کہ جن کے متعلق عمران خان صاحب شیخ رشید کے متعلق، ایم کے ایم کے متعلق، کاف کے متعلق، جو ان کے آج فرنٹ لائنر ان کے متعلق بات کرتے تھے، ان کے متعلق کیا ہے. اور آج ایک واقعہ پیش آیا ہے پرویز ہٹک کی سربراہی میں، چیئرمین سینٹ اور ان کے ڈیلیگیشن آج ولی باغ چارسدہ گیا ہے، اور چارسدہ ولی باغ اے این پی کے پاس گئے ہیں. اے این پی پی ڈی ایم کا حصہ ہے. یہ وہی پی ڈی ایم ہے جس کے متعلق آج صبح تک گالم گلوچ پی ٹی اے والے کیا کچھ نہیں کہتے تھے. آج ان سے ووٹ مانگنے گئے ہیں. آج وہ صاف شفاف ہو کے ان کے ووٹ چاہیے ان کو. ہم تو بقول ان کے چور ہیں، ڈاکو ہیں، پتہ نہیں کیا کیا لقبات ہمیں دے دیے ہیں. تو آج وہی جماعت جو ہمارے ساتھ کھڑی ہے ابھی تک، آج ان سے ووٹ مانگنے گئے ہیں. تو یہ مطلب ہے کہ اخلاقیات کا بتائیں بھٹی صاحب، جواب دیں. نہیں صاحب بڑا اچھا، فیصل کنڈی صاحب بڑے میں کمپیٹنٹ ثابت ہوئے ہیں. میرا کبھی اتنا ایک تو
इन्होंने मेरा ख्याल है मेरा बयानिया नहीं सुना, मैंने इमरान खान साहब कहा कि वो MQ के बारे में क्या कहते रहे और काफ लीग में कहते रहे, वो इन्हें सुना जरूर दीजिएगा। अच्छा, और मैं अल्हम्दुलिल्लाह किसी एक पार्टी का तर्जमान नहीं हूँ, सुनाइएगा जरूर एक दफा। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा तर्जमान लाजमी, मैंने ये कहा था इमरान खान साहब इब्तदाइये में MQM के बारे में कहते रहे, काफ लीग के में कहते रहे, लेकिन मेरे ये बेनज़ीर के शहीद होने से 8 दिन पहले मेरी उनकी मुलाकात हुई। अगर फैसल कुंडी साहब अभी नहीद हक और नंबर बुलाए तो मैं बताऊं नवाज शरीफ के बारे में वो क्या कहते थे। और यार जब इत्तेहाद बदकिस्मती ये है, अच्छे सियासतदान हमसे बहुत ज्यादा साफियों से अच्छे, 90% मुफादात का टकराव होता है। मुफादात के लिए हुकूमत बनाई जाती है और गिराई जाती है, ना हुकूमती इत्तेहाद नेचुरल है। मेरी राय है ये दोनों मेरे तीनों लीडर काबिल एहतराम, ना अपोजिशन की, इसमें तो दो राय है ही कोई नहीं। मैं बता देता हूं कि आसिफ अली जरदारी साहब को मैं जेल में एक दफा मिलने चले गया, जो उन्होंने मुझे अल्फाज कहे मैं खुदा की कसम टीवी पे नहीं कह सकता कि जुबान काटने से पहले उनके साथ क्या कराया। यार ये हिस्ट्री है, इसको मैं कैसे चेंज कर दूं? नहीं भट्टी साहब मैं यहाँ नहीं पे कर सकता, अकेले खड़े हैं ना, सारी सियासी जमातों को वही कह रहे हैं। गलत है, ठीक है भट्टी साहब हमारे साथ ही रहेगा। बैरिस्टर अली जफर साहब नहीं नहीं, सारी सियासी जमातें नहीं। और भाई मैं आपको बता दूं कि और बातें बताऊं, मौलाना फजलुर रहमान ने बेनजीर के बारे में कहा, फतवा दिया था कि औरत सरबराह नहीं हो सकती। आप कैसी बातें कर रहे हैं? 30 साल मैंने भी इनको, तो मौलाना साहब सियासी नहीं कमाऊ जमात है, सियासी जमात है। फिर जो माजी में कहा है, नहीं फिर माजी में जो कहा है हम उसको कोड कर सकते हैं, इख्तलाफ करें, ये 100 दफा ये इनका राइट है। हुकूमत इन्होंने करनी है, सियासतदानों ने, साफी का काम ना हुकूमत बनाना ना गिराना, लेकिन निशानदेही से हम बाज नहीं आएंगे। बिल्कुल सही है भट्टी साहब, आपने निशानदेही कर दी है। बैरिस्टर अली जफर साहब, सर इमरान खान साहब ने कल भी जब एतमाद का वोट लेने के बाद तकरीर की थी तो उसमें उन्होंने महंगाई का जिक्र किया था, और जब से PTI की हुकूमत आई है हम समझ भी चुके हैं महंगाई के असबाब क्या हैं, क्यों महंगाई होती रही है। लेकिन अमली इक़दाम कब नजर आएंगे? 2.5 साल रह गए हैं, उसमें से आप कुछ महीने कैंपेन के निकाल दें, फिर आपको पंजाब में भी अभी सामना करना पड़ेगा रेजिस्टेंस का, डस्का भी है, कराची भी है, तो वो टाइम कब आएगा जब अमली तौर पर ग्रास रूट लेवल पे अवाम को कुछ असरात नजर आएंगे सर महंगाई में कमी के? जी देखें, जहाँ तक महंगाई में कमी का मामला है, ये इकोनॉमिक्स का एक असूल है कि आपको पहले अपनी जो स्ट्रेटजीज हैं और जो पॉलिसीज हैं वो दुरुस्त करनी पड़ती हैं, और उसका रिजल्ट ऑटोमेटिक नहीं होता, कभी वो इमीडिएट नहीं होता। ये नहीं होता कि फिल फॉर हो जाए, वो उसको फिर आपको आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ चीज़ों के जब इम्प्लीमेंट होना शुरू हो तो वो नज़र आना शुरू होता है, टाइम लगता है उसमें। लेकिन जो मेरी डिस्कशंस हुई हैं इकोनॉमिक एक्सपर्ट से, मैं खुद तो इकोनॉमिक एक्सपर्ट नहीं हूँ लेकिन कुछ थोड़ा बहुत इल्म है उसके बारे में, तो इंशाल्लाह लगता यही है कि सारी इंडिकेटर्स ये कहते हैं कि बहुत जल्द, टाइम फैक्टर तो कोई नहीं बताता, लेकिन बहुत जल्द ये इसके असरात नजर आना शुरू होंगे और हम चीज़ों पे कंट्रोल करना शुरू करेंगे, जहां हम एक्चुअली रिलीफ जो आम आदमी है उसको रिलीफ मिलना शुरू हो जाए अपनी सैलरी के अगेंस्ट जो उसके। ठीक है, यानी बहुत जल्द, अभी भी ये है कि हुकूमत की जानिब से उम्मीद है कि बहुत जल्द असरात नजर आना शुरू हो जाएंगे उन इक़दामात के जो महंगाई में कमी के लिए किए जा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अली जफर साहब हमारे साथ आप मौजूद, शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब और आरिफ बिन भट्टी साहब हमारे साथ आप मौजूद थे। नाज़रीन, यहाँ पर वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और दीगर मेहमानों के साथ इन्हीं इशूज़ पर गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक। हमारे साथ ट्रांसमिशन में मौजूद हैं तज्जियाकार और अब माशाल्लाह एंकर पर्सन इरशाद भट्टी साहब। भट्टी साहब बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। भट्टी साहब, पहले तो बताएं पंजाब में क्या होने जा रहा है, क्या इतलात हैं आपके पास? आज तो बिलावल साहब की चौधरी साहब से मुलाकात हुई है, हमजा शहबाज साहब से मुलाकात हुई है, सिर्फ चेयरमैन सेनेट है या कोई और अरेंजमेंट है? वो पंजाबी की एक मिसाल है, अक्की ना झक्की ना थक्की ना। थक्की ना मतलब अक्की ना उकताना नहीं, झकना नहीं, झिझकना नहीं, थकना नहीं, थक्की ना थकना नहीं। ये हमारे वो लोग हैं, कोई नज़रिया नहीं, कोई असूल नहीं, कोई मंतक नहीं, कोई अखलाकियात नहीं। मतलब पढ़ता है तो बस वो भी बाप, ना पढ़े तो तू कौन मैं कौन। तो ज़ाहिर है सारे अपने अपने चक्रों में हैं कि क्या होना है, क्या पंजाब में क्या कोई ऐसा होना है। पहले बुज़दार साहब थे, दुआ करें कोई ऐसा बंदा आ जाए कि जो पंजाब की सुनी जाए।
اور پنجاب کے لوگوں کے مسائل حل ہوں. آ رہا ہے کوئی؟ ہاں نہیں, دعا کریں, اللہ کرے. میں افواہیں تو بہت عرصے, بزدار جیسا نصیب, میں نے ایک دن پوچھا تھا ان سے کہ یہ نصیب کہاں سے لکھوا کے لائیں, تو اس پہ بڑا وہ مسکرائے تھے اور انہوں نے کہا تھا بتاؤں گا نہیں ورنہ تو بھی لے آئے گا. لیکن بات یہ ہے کہ ایسے اللہ نے ان کے نصیب میں لکھ دیا ہے, باقی تو اور تو کوئی حال نہیں نا. آپ دیکھ لیں کسی بھی پنجاب کے, کل تو خان صاحب نے بڑی تعریف کی ہے بزدار صاحب کی. یہ ایک واحد عمران خان صاحب ہے, اور یہ میری بات لکھ لیجئے گا آج. جس دن رات کو انہوں نے اسد عمر صاحب کو ہٹایا تھا, اس رات شام کو وہ اسد عمر صاحب کی بھی بڑی تعریف کر رہے تھے. تو وہ جب ہٹانے پہ آتے ہیں تو ایک لمحہ لگاتے ہیں, لیکن لکھ لیجئے گا ایک دن وہ کہیں گے بزدار کو لگانا میری سب سے بڑی غلطی تھی. یہ بعد میں غلطیاں تسلیم تو کرتے ہیں. اور محمود خان کے پی کے, اور رزاق داؤد, اور ندیم بابر, اور عمر ایوب, اور عشرت حسین, اور ارباب شہزاد, اور زلفی بخاری, اور خسرو فیملی, یہ سارے وہ لوگ ہیں کہ جن کا کبھی آپ مجھے بتا دیں کہ میں تو ایک چھوڑ دینا, مجھے بتا دیں کوئی ان کا آؤٹ پٹ آیا ہو, کوئی آپ بتایا ہو کہ جب بھی کوئی سنا ہے یہی سنا ہے کہ جیب اپنی بھر لی, کہیں سے سبسڈی لے لی, کہیں سے فائدہ لے لیا, کہیں سے جائیدادیں بڑھ گئیں, کہیں سے پوشاکیں, کہیں سے, کبھی کوئی سنا ہو کہ انہوں نے عوام کے لیے کچھ کیا ہو. عشرت حسین صاحب تیسری مرتبہ خیر سے چلے ہوئے لوگ ہیں, تیسری مرتبہ آ کے تو ہماری ریفارمز کر رہے ہیں. کبھی کوئی سنا ہو, کوئی پیپر آیا ہو مارکیٹ میں کہ کوئی, میرے خیال سے 17 حملے محمود غزنوی نے کیے تھے, 1700 ملاقاتیں یہ کر چکے ہیں, میٹنگز اس کے کس طرح اصلاحات کرنی, کیا بنا. ارباب شہزاد, اب شفقت محمود صاحب کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا. شفقت محمود صاحب وہ ہیں کہ الحمدللہ 24 کلومیٹر کے اسلام آباد کے وزیر تعلیم ہے, کوئی کسی ایک اسکول میں کوئی سفیدی ہوئی ہو جا کے دیکھ لیں, باقی تو کچھ ہونا ہے. ٹرک کی بتیاں ہی سارے, یہ ٹرک کی بتیوں کے پیچھے ہم لگے ہوئے. تو چیئرمین سینٹ کے لیے پھر صادق سنجرانی یا یوسف رضا گیلانی صاحب. اور ایک اور بھی انٹرسٹنگ چیز ہے, جب سینٹ کے الیکشنز ہونے تھے تو پی ڈی ایم جب اعتماد کا اظہار کرتی تھی گیلانی صاحب کی جیت پہ, تو گورنمنٹ کہتی تھی یہ تو ہارس ٹریڈنگ کر کے جیتیں گے. اب جب گورنمنٹ صادق سنجرانی کے لیے پر امید ہے تو اپوزیشن کہتی ہے یہ ہارس ٹریڈنگ کریں گے, تو بیان وہی ہیں, بس سائڈیں بدلی ہوئی ہیں. اچھا مزے کی بات دیکھیں, دونوں امیدوار میرے سینٹ اسپیشلسٹ زرداری صاحب کے ہیں, صادق سنجرانی بھی اور یوسف رضا گیلانی بھی, دونوں ان کی دریافتیں ہیں. اور وہ ترب کا پتہ ہیں ہمارے ملک, ہمارے جیسے معاشروں میں وہ چلتے ہیں. تو یہ 2-3 باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک بات یہ ہے کہ اگر تو صادق سنجرانی کا مینڈیٹ حلال تھا, یعنی وہ اقلیت میں تھے, جیت گئے, تحریک عدم اعتماد جب ہوئی تھی, تو پھر گیلانی صاحب کا مینڈیٹ بھی حلال ہے. اگر وہ حرام تھا تو پھر یہ بھی حرام ہے. اور اس کے بعد اب آگے 47 اور 53 ہیں, 53 حکومت کے اور 47 ان کے ہیں اپوزیشن کے. اگر یہ اچھا ہوتا, کیا یہ اچھا ہوتا, عمران خان صاحب کہتے کہ ہماری اکثریت نہیں جائیں, آپ بن جائیں, تو آج وہ بالکل ایک ڈیفرنٹ اخلاقیات کے موڈ پہ کھڑے ہوتے. لیکن اپوزیشن اتحاد 53 کا ہے نا. ہاں, تو پھر اس کے بعد اب اگر یہ جیت جاتے ہیں تو پھر ان کا مینڈیٹ کیسے بنے گا. اور اگر ان کے ووٹ زیادہ نکل آئے, اگر صادق سنجرانی جیت جاتے ہیں, تو کیا یہ اپوزیشن مانے گی کہ یہ بالکل ٹھیک ہوا ہے, کیونکہ یوسف رضا گیلانی کی صورت میں تو مان چٹ گیا 160 ہے. لیکن سب سے بڑی چیز مجھے حیرت ہو رہی ہے, میں ابھی تک حیران ہوں کہ میرا ڈسکے والا الیکشن کمیشن کہاں ہے, جس نے ڈسکے میں ڈنکے بجائے اور اتنا بر وقت ایکشن لیا اور کالعدم قرار دے دیا اور بیوروکریٹس کو نکال دیا, اور یعنی بیوروکریٹس کو معطل کر دیا, جس نے کویسچنز اٹھائے چیف سیکرٹری پر, آئی جی پر, جس نے دھاندلی پر, پریزائڈنگ افسروں پر, آر او کو بلا لیا, وہ کدھر ہے؟ یعنی یہ ورنہ یہ لڑائی بڑھتی جائے گی. اب اس کو میں اکثر سوچتا ہوں, آج بھی بلکہ سوچ رہا تھا کل بھی, کہ وہ کیوں چپ ہے, کیوں خاموش ہے. وزیر اعظم کہہ چکے ہیں کہ میرے 15 سے 16 ارکان بکے ہیں, کہہ چکے ہیں نا, آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. وزیر اعظم صاحب کو بلائیں, چیف الیکشن کمشنر صاحب, کہ آپ کو کیسے پتہ ہے کہ 15-16 ارکان آپ کے بکے ہیں. وزیر اعظم صاحب کہہ چکے ہیں 50 سے 70 کروڑ روپیہ ایک سینیٹر کی بولی ہے, لگی ہے. تو وزیر اعظم صاحب کو بلائیں اور کہیں کہ سر یہ بتا دیں کہ آپ کو کیا شواہد ہیں آپ کے پاس کہ 50 سے 70 کروڑ بولی لگی. وزیر اعظم صاحب کہہ چکے ہیں میری خواتین کو رات کو فون آئے اور کہا گیا کہ 2 کروڑ سے ریٹ شروع ہو رہا ہے, تو آپ ووٹ ہمیں دیں. خواتین بھی موجود ہیں, وزیر اعظم صاحب بھی موجود ہیں. خواتین کو ووٹ فون کدھر سے آئے, کس ایم این اے نے, کس اپوزیشن نے کیے, کس بندے نے کیے, وہ نام تو پتہ ہی ہوگا نا. میں جب آپ کو فون کرتا ہوں تو میں ارشاد بھٹی بول رہا ہوں, تو یہ بھائی جان میرے ساتھ آپ مل جائیں, 2 کروڑ لے لیں, تو وہ الیکشن کمیشن بتائے.
अटार्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि नोटों के ब्रीफ केस लेकर इस्लामाबाद में घूम रहे हैं लोग, हुंडी का पैसा दुबई में अलग रेट है। अटार्नी जनरल को वो बुला के पूछ सकते हैं। चीफ जस्टिस साहब ने कहा पैसा चलता है, चीफ जस्टिस साहब को भी पता है। अच्छा, मरियम नवाज़ ने कहा कि ये पैसे नहीं चले, नून लीग की टिकटें चली। इसका मतलब है मरियम नवाज़ ने हार्स ट्रेडिंग में बराह रास्त मुलव्वस हैं कि उन्होंने नून लीग की टिकटें कर दी, बकौल जो थ्योरी चल रही है मुबैना तौर पर, कि नून लीग की टिकटें दी 10-12 लोगों को कि हम पंजाब में अगले इलेक्शन में आपको टिकटें देंगे, आप वोट गिलानी साहब को दें। इस मरियम नवाज़ साहब को बुलाएं कि आप साहबा को बुलाएं कि हार्स ट्रेडिंग क्यों की। अच्छा, अली हैदर गिलानी की ऑडियो वीडियो आपके पास मौजूद है। वो जो दो या चार MNAs है वो मंजर आम पर आ चुके हैं। अली हैदर भी मान चुके हैं कि मैं ऑडियो में मौजूद था, वो MNAs भी तरीके इंसाफ के मान चुके हैं। कल तो बल्कि वो वीडियो ही बना रहे थे कि ये मैं हूँ, ये मेरा वज़ीर आज़म है और ये अपोजिशन जलील हो रही है, तो वो भी मौजूद है। और नासिर हुसैन शाह इनकार कर चुके हैं कि मैं नहीं था उसमें। हाँ, तो लेकिन उनसे भी पूछा जा सकता है। तो मेरा इलेक्शन कमीशन को कितने और सबूत चाहिए? नोटों पे मैं निशान लगा दूं या कोई जब सुप्रीम कोर्ट ने पूछा था कि आपने वो जो 2018 की ऑडियो वीडियो आई थी उस पर क्या किया, कहा हम जायज़ा ले रहे हैं। तो कहीं जायज़ा, कहीं फ़ौरन एक्शन, ये तो पॉपुलर फैसले ना करें। अब ये बड़ा, गिलानी साहब जीत गए हैं, जमहूरियत हार गई है। मैं अक्सर कहता हूँ संजरानी साहब जीते थे, जमहूरियत हारी थी। ठीक है, गिलानी साहब जीते हैं, जमहूरियत हारी। अखलाकी तौर पर, असूली तौर पर, मंतक के लिहाज से गिलानी साहब हारे हुए हैं। बाकी आप हार्स ट्रेडिंग कर लें, जैसे ये जा रहे हैं, जैसे ये सारा कुछ कर रहे हैं। कल जो चोर था, कल जो डाकू था, कल जो लुटेरा था, कल जो दुश्मन था, कल जो चपड़ासी था, कल जो नासूर था, कल जो धरती का दरिंदा था, कल जिसके पेट चीरने थे, कल जो ड्रामा एक्सपर्ट था, कल जो ज़ियाउल हक असल बेटा था, कल जो वो क्या कहते हैं जिसकी 3 नस्लें एक्सपोज हो गई थी, आज वो इत्तेहादी हैं। और यही इमरान खान साहब का है कि कल जो डाकू, कल जो भत्ताखोर कातिल, कल जो चपड़ासी नहीं रखना था, कल जो इलेक्टेबल बुरे थे, कल जो आज़ाद बुरे थे। तो ये सारा चल रहा है। और ये हैरान हूँ जब इदारे अपना परफॉर्म नहीं करते तो फिर इस तरह सड़कों पे जूते चलते हैं जिस तरह चले। लेकिन जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जीते थे तो खान साहब ने तो अगले दिन तकरीर में ECP पर इल्ज़ाम लगाया था। फवाद चौधरी साहब ने उसी दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी थी जिस पर एक्शन भी ECP ने ले लिया था और मजम्मत भी की थी। तो मरियम नवाज़ साहिबा ने बयान दिया था, उन्होंने कहा था जब आप जीत जाएँ तो इदारे बिल्कुल ठीक हैं, हार जाएँ तो इदारों पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर देते हैं। मरियम साहिबा की जानिब से ये बयान, इसको आप कैसे देखते हैं? मरियम नवाज़ साहिबा को से पूछें कि जब आपने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना हो तो इजलास आईनी है। जब आपने अपने उम्मीदवार को यूसुफ रज़ा गिलानी को जितवाना हो तो वो इजलास कौमी असम्बली का आईनी है। जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस इमरान खान ने लेना हो तो इजलास गैर आईनी है। जब आप धरने इमरान खान के साथ 126 दिन थे, आप कहते थे पार्लियामेंट में आओ। जब इमरान खान पार्लियामेंट में गया तो आप कहते हैं हमने बाइकआउट कर दिया। वो नहीं है कड़वा कड़वा मीठा कड़वा कड़वा थू थू। अच्छा, और दूसरी बात यह है कि मरियम नवाज़ साहिबा को क्या कहा जाए। ये हमारी सियासत है जिसमें डिक्लेयर्ड मरियम नवाज़ साहिबा ने क्या कितने कतरी खत, ट्रस्ट जाली, ट्रस्ट जीट, सुप्रीम कोर्ट में झूठ, क्या क्या कहा जाए उनका, क्या क्या सुनाया जाए। वो आज गरज रही हैं और चमक रही हैं और गरजना चमकना चाहिए, क्योंकि जब आगे गवर्नेंस परफॉर्मेंस नहीं होगी, जब आगे महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत होगी और जब आगे भी शहनशाह नालायकी होंगे तो उनको गरजना बनना। यही जो भट्टी साहब हमने बात की है, बुज़दार साहब की एकदम दोबारा बात करें, क्योंकि ज़ाहिर बुज़दार साहब के बगैर बहस तो नामुकम्मल है माशाल्लाह। तो उनकी जो गवर्नेंस है, क्या वो नून लीग के लिए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज नहीं है? क्योंकि उनके पास तो ये कहने का मौका है कि जी पंजाब में कुछ नहीं हो रहा। तो अगर कोई वज़ीर आला एक्टिव आके जो काम डिलीवर करेगा वो तो फिर नून लीग के लिए, ख़ास तौर पर पंजाब में, वो तो फिर मसला है। तो फिर नून लीग कैसे मानेगी PDM में अदम एतमाद पंजाब से लाने के लिए? सर, कोई भी बंदा थोड़ा सा अकल वाला, थोड़ा सा परफॉर्मेंस वाला, आज पंजाब में होता है। इमरान खान साहब को सबसे बड़ा सेटबैक क्या हुआ? इमरान खान साहब को कसूर का SHO खुद लगाना पड़ता है। इमरान खान को सानिया साहिवाल वालों का खुद निपटना पड़ता है। इमरान खान साहब को पंजाब में बैठकर ब्यूरोक्रेसी, चीफ सेक्रेटरी, IG खुद लगाने पड़ते हैं। ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान 22 साल बाद जो आया है, जो कहता था ऐसी टीम लाऊंगा कि दुनिया देखेगी, मैं टीम, मेरे पास है टीम, मैं टीम सिलेक्ट करने में माहिर हूँ, ऐसी टीम लाऊंगा दुनिया देखेगी।
اس کو آئی جی وہ چیف سیکرٹری خود، کمشنر لاہور خود لگانا پڑتا ہے، رنگ روڈ اتھارٹی کا چیئرمین خود لگانا پڑتا ہے، ایل ڈی اے کا چیئرمین خود لگانا پڑتا ہے، اس کو پنجاب کابینہ کی میٹنگز خود چیئر کرنی پڑتی ہے، اس کو پروجیکٹس دکھائیں، اس کو ہر مرتبہ جا کے بزدار کو کہنا پڑتا ہے لوگ کہ یہ نہیں یہ ابھی رہے گا. تو وہ نئے کھلاڑی کو کپتان حوصلہ دے رہا ہے نا. کیوں یعنی ایک کپتان ہے ٹیم کا، اوپنر بھی وہ جائے، اوپن بالنگ بھی وہ کرے، وکٹ کیپنگ بھی وہ کرے، اور جہاں کیچ ڈراپ ہو وہاں بھی وہ کہے کہ اب میں کھڑا ہوں، تو کیسے کھیلے؟ ٹیم کھیلتی ہے. ٹھیک ہے، ٹیم کھیلتی. تو یہ ٹیم نہیں کھیل رہی. یہ عمران خان صاحب کو جو سیٹ بیک ہوا ہے کہ مہنگائی کیوں کم نہیں ہو رہی. عمران خان تو 24 کلومیٹر کا اسلام آباد کا وزیر اعظم ہے. پنجاب کا کون ہے؟ آدھے پاکستان کا ہے چیف بزدار. کے پی کے وہ کیوں نہیں ہو رہی؟ ہیلتھ کیوں نہیں صحیح ہو رہا ہے؟ ایجوکیشن کیوں نہیں صحیح ہو رہا ہے؟ مہنگائی کیوں نہیں ہو رہی؟ غربت کیوں نہیں؟ اسکینڈلز کیوں آ رہے ہیں؟ یہ تو اپوزیشن کے لیے باعث نعمت ہے بزدار اور محمود خان. یعنی ساری جو بحث ہے وہ مہنگائی کے معاملے پر آ کر ظاہر ہے گورننس اور پرفارمنس اوبویسلی مہنگائی کا اس سے پھر تعلق ہے بھی. یعنی خان صاحب کی جو ٹیم ہے وہ بنیاد پر اپوزیشن اس سے جو ہے جو اپنے نیریٹو پولیٹیکل رائٹ پیپل فار رائٹ جاب نہیں ہے، ہوم ورک نہیں تھا، اور عمران خان صاحب جو اس کے بعد ہیں جزا سزا نہیں ہے. یہاں پر ہمیں بریک پر جانا ہے اور بریک سے واپس آ کر بات کریں گے کہ اگر بزدار صاحب کمزور ہیں آپ کے مطابق اور گورننس کا مسئلہ ہے تو پھر متبادل کون ہوگا؟ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ہمیں ٹرانسمیشن میں جوائن کیا ہے اینالسٹ تجزیہ کار ثنا بچا صاحبہ اور سعید قاضی صاحب نے. آپ دونوں احباب کا بہت شکریہ. ثنا بچا صاحبہ آپ سے آغاز کرنا چاہیں گے گفتگو کا. کل اعتماد کا ووٹ حاصل کرنے کے بعد کافی زیادہ یہ کہا جا رہا ہے کہ اب نئے عمران خان سامنے آئیں گے. 2018 میں تو نیا پاکستان آیا تھا. اب کیا یہ نئے عمران خان صاحب عوام کو مہنگائی کے جن سے فائنلی چھٹکارا دلا دیں گے اور بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے اتحادیوں کی اور جو منحرف اراکین ہیں انہیں بھی پارٹی سے نکال دیں گے؟ ایک تو آئی ڈونٹ نو اس تکلف کی ضرورت ان کو کیوں کر پیش آئی کہ وہ اعتماد کا ووٹ لیتے. جن حلقوں نے ان کو اعتماد میسر کرنا تھا وہ تو ان کو میسر کر چکے ہیں. میرا نہیں خیال تھا یہ تکلف بھی ان کو کرنے کی ضرورت تھی. دوسری بات، ابھی بریک پہ جانے سے پہلے میں بھٹی صاحب کو سن رہی تھی، انہوں نے بڑا وجہ فرمایا کہ رائٹ مین فار رائٹ جاب، اور ظاہر ہے کیچ بھی وہ نہیں پکڑ سکتے، فیلڈنگ بھی وہ نہیں کر سکتے، بیٹنگ بھی تمام وہ نہیں کر سکتے، رننگ بھی وہ نہیں کر سکتے، بالنگ بھی وہ نہیں کر سکتے. ظاہر ان کو ایک ٹیم چاہیے. رائٹ مین فار رائٹ جاب نہیں لگا پائے، وہ اپنی سلیکٹ نہیں کر پائے ٹیم. دیکھیں چیف سلیکٹر اگر غلط ہو نا تو پھر ٹیم کا بیڑا غرق ہی ہوتا ہے، اور ٹیم ایسی ہی بنتی ہے. بیسکلی آئی ڈونٹ تھنک ٹیم میں اتنا پرابلم ہے. ہمارا جو چیف سلیکٹر یعنی کہ وزیر اعظم پہ کچھ ہمیں سوچنا چاہیے. ان کی ٹیم تو ہم 2-3 دفعہ چینج کر کے دیکھ چکے ہیں، آگے پیچھے منسٹریاں چینج، ادھر ڈیوائڈ، اس کو ایکسچینج کروا دو، اس کو ادھر لا دو، اس کو ہٹا دو، اس کو لگا دو. رات کو ایک کسی کو وزارت دیتے ہیں، صبح ان کو یاد آتا ہے اچھا نہیں دینی تھی وہ تو کسی اور کو دینی تھی، پھر کسی اور کو دے دیتے ہیں. تو یہ جو چینج آف ہارٹ اور چینج آف مسئلہ، یہ جو چینج آف پیس آتی ہے ان کے ایٹیٹیوڈ میں بھی، اور ان کے ظاہر ڈیلیگیشن آف پاور از اے گریٹ رسپانسبلٹی، اور ظاہر ہے وہ خان صاحب نہیں کر پا رہے. تو میرا خیال ہے اب یہ بات کہنا کہ ان کو ٹیم صحیح نہیں ملی، ہمیں پی ایم اچھا نہیں ملا، تو آئی تھنک ٹیم ان کی پھر ٹھیک ہے، ہمیں بس پی ایم اچھا نہیں ملا. جیسے وہ کہتے ہیں ان کو ووٹ نہیں پڑے، ان کو یہ نہیں ہوا. تو دیکھیں اب مزید مستحکم وہ کیا ہوں گے، اور میں تو اب دعا کر رہی ہوں اور میں دعا گو ہوں کہ ہمیں کوئی نیا عمران خان مل جائے، بیکاز میں تو واقعی ان سے 2.5 سال میں بہت بور ہو گئی ہوں. ان کا ایک خطاب آپ میوٹ پہ سن لیں، وہی باتیں کرتے ہیں، جہاں سے شروع کرتے ہیں بات وہیں آ کے روکتے ہیں. کتنی دفعہ ایک ہی بات کو دہرائیں گے؟ کوئی تو نیا پن لے آئے. جب تک ان کا ٹارگٹ غربت نہیں ہوگی، غربت کو آپ ختم ہی نہیں کر سکتے. آپ کا ٹارگٹ ہی کرپشن ہے، آپ کا ٹارگٹ ہی صرف آپ کے جو سیاسی حریف ہیں، کرپشن بھی نہیں ہے، آپ کے اپنے جو سیاسی اپوننٹس ہیں جن سے آپ کو اشد نفرت ہے، کوئی پرسنل بائس ہے، کوئی پرسنل خار ہے، ان کو آپ اس سے نکلیں گے تو آپ کسی اور چیز کے بارے میں سوچیں گے نا. تو وہ تو obsessed ہیں، وہ تو مطلب ڈیولپڈ ہو گئے ہیں اس میں اپنے بائس میں، وہ آگے نہیں بڑھ سکتے نہ وہ کر سکتے ہیں. تو ہمیں پی ایم اچھا نہیں ملا. تو سعید قاضی صاحب، کیا واقعی آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں پی ایم ٹھیک نہیں ملا؟ ٹیم بالکل ٹھیک ہے لیکن ہمیں اوپر لیول پہ، ہائیسٹ لیول پہ پی ایم صاحب کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں، جب ہم پرسن اسپیسیفک بیس شروع کر دیتے ہیں اور ہم اپنی پسند اور ناپسند لے آتے ہیں تو ہم مس لیڈنگ کنکلوژن تک پہنچتے ہیں. وہی ریاست ہے، اس میں وہی بیوروکریسی ہے، وہی سی ایس ایس کا امتحان پاس کر کے آئے ہوئے ہیں، ساری عمر نوکری کرتے ہیں،
ہم کبھی نظام کو جائز نہیں کرتے. یہ نظام بیٹھ گیا ہے اور یہاں نہیں بیٹھا پوری. اور یہاں امریکہ کی -4% گروتھ ہے 2020 میں. دیکھ لیں یہ جو کووڈ سیشن آیا, اچھا ان میں کون سا لائق آدمی تھے؟ شہباز شریف صاحب کون سا امتحان پاس کر کے آئے تھے؟ جلال جیلانی صاحب نے کون سا سلیبس پڑھایا تھا نواز شریف صاحب کو جب وہ تشریف لائے تھے؟ یا عمران خان جو ہے وہ کیا تعلیم تھی ان کی جب آئے تھے؟ یہ من حیث الطبقہ فارغ ہو چکے ہیں. ان کا نظام یہ ہائی جیکٹ ہے, یہ جسے ایلیٹ کیپچر ہو چکا ہے. اور میں آپ کو آکسفیم کی جنوری کی فگر دیتا ہوں جی. دنیا میں کووڈ آنے کے بعد, اور ایک ہی اکانومی ہے دنیا میں, خیر سے ہم بھی اکانومی کے تحت رہتے ہیں, 10 امیر ترین آدمیوں کی دولت میں $500 بلین کا اضافہ ہوا ہے. اور جو غریب آدمی پٹا ہے معاشی طور پر اس کووڈ میں, اس کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ 10 سالوں میں اگر یہ ریکور کر جائے تو بڑی بات ہے. یہ سارا نظام, مجھے یہ بتائیں, یہ اسمبلی میری ہے؟ اس اسمبلی میں پچھلے 50 سال سے میرے مفاد کا بجٹ بن رہا ہے یا کس کے مفاد کا بن رہا ہے؟ یہ حفیظ شیخ کس کا وزیر خزانہ رہا ہے؟ معین قریشی کون تھا؟ اسحاق ڈار اصل میں کس کا ملازم تھا؟ یہ کس کی خدمت پہ مامور تھے؟ ہمیں کیوں مس گائیڈ کرتے ہیں؟ عمران آئے گا تو ٹھیک ہو جائے گا, نہیں نواز شریف صاحب دوبارہ لائے تو ٹھیک ہو جائے گا. یار نہ کریں فراڈ لوگوں کے ساتھ. اس نظام میں کوئی بھی آئے گا, یہ گھسا پٹا نظام ہے, یہ ٹھیکیداروں نے اس پہ قبضہ کر لیا ہے. 4 کمپنیاں تھی شہباز شریف کی, وہ ہاں عمران خان کے ساتھ ایک دو رات ہو گیا کہ جب وہ 18 میں پاور میں آتا ہے تو 2020 میں تاریخ انسانی کا سب سے بڑا ریسیشن جو ہے وہ اکنامک کریش ہو جاتا ہے. وہ ملبہ بھی اب اس پر پڑے گا, اور ظاہر ہے پڑے گا. اس سے تو کل ہی وڈ ہیو بین فار لکیئر پرسن, کل اگر وہ ہار گئے ہوتے تو میری نظر میں ان کی جگہ ہوتا تو میں کہتا جی میں ہار گیا, میں نہیں جانا. اگر یہ ملبہ کسی اور تو اس نظام میں اگر آپ امریکہ بادر میں ڈیلیور نہیں کر رہے, وہاں روزانہ نوٹ چھاپ کے آپ $600 پر ویک دے رہے, مصیبت پڑی ہوئی ہے. پڑے اس دفعہ ڈیوورس میں جو گفتگو ہوئی ہے, جو اس گلوب کے مالکان ہیں, جس کے معمولی ملازم ہیں ہماری اشرافیہ, بڑی چھوٹے ملازم ہیں ان کے, یہ ان کی خدمت پہ لگے ہوئے ہیں, وہ کیا کہہ رہے ہیں اس نظام کے بارے میں؟ گرینڈ ری سیٹ کا ایجنڈا دے رہے ہیں. وہ کہتے ہیں ٹرکل ڈاؤن نہیں ہو رہا. 1980 میں ریگن نے اور تھیچر نے جو اکانومی ڈرائیو کی تھی, اور 80 میں جو بینظیر اس کو لے کے آئی تھی, اور پھر سب نے سبسیکوئنٹلی اس پہ عمل کیا, وہ فارغ ہو گئی ہے. اور یہ جو آپ کے اکانومسٹ ہیں سارے کے سارے سعید قاضی صاحب جو آکسفورڈ کے رٹے مار کے آئے ہوئے ہیں, نظام کے جو مسائل ہیں وہ تو آپ واضح طور پر ہمیں گنوا رہے ہیں. And don't make it a people person specific. It is not neither Imran nor Nawaz Sharif. It is their class and their system. ٹھیک ہے قاضی صاحب, ہمارے ساتھ ہی رہے گا ثنا بچہ صاحبہ. اب موجودہ نظام میں جو اویلیبل لاٹ ہمارے پاس موجود ہے اس میں ٹھیک ہے, خان صاحب سے تو آپ نے کہا کہ انہیں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے, ٹیم ٹھیک ہے, تو جو ہمارے پاس آلٹرنیٹ ہے پی ڈی ایم, اس میں جو شامل اتحادی اپوزیشن جماعتیں ہیں جو ماضی میں خود ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتی رہی تھیں, اب پی ڈی ایم نے اپنی تحریک کا آغاز سڑکوں سے کیا, جلسوں سے کیا, اور ایوان کو پارلیمنٹ کو ناجائز کہا, لیکن اچانک سینٹ الیکشنز کے دوران پارلیمنٹ جائز ہو جاتی ہے, پھر انہیں اسلام آباد میں امید مل جاتی ہے, اب وہ تحریک عدم اعتماد کی طرف جاتے ہیں. تو پی ڈی ایم کا سڑکوں سے اٹھ کر دوبارہ ایوان کی طرف آنے کا جو یو ٹرن ہے, اس کے پیچھے آپ کیا وجہ دیکھتی ہیں؟ کوئی سگنل انہیں ملا ہے گرین؟ لیکن 2 باتیں, ایک تو یہ کہ آپ کا سوال کافی لوڈڈ ہے, دوسری بات یہ کہ میں نے یہ نہیں کہا کہ ٹیم بالکل صحیح ہے اور صرف پی ایم کو چینج ہونا چاہیے. میں نے صرف یہ کہا کہ ہم یہ کر چکے ہیں کہ ٹیم کو ہم آگے پیچھے کر کے دیکھ چکے ہیں, لوگوں کو چینج کر کے دیکھ چکے ہیں, تو پی ایم کو بھی چینج کر کے دیکھ لیتے ہیں, کیونکہ جس نے چیف سلیکشن جس نے کرنی ہے یا چیف سلیکٹر جو ہے اسی کے اوپر انحصار ہے, تو پھر ظاہر ہے کہ شاید وہ غلط ہو. میں نے یہ بات کہی ہے. دوسری بات یہ کہ میں یہ کہہ رہی ہوں کہ بذات خود مجھے لگتا ہے ہمیں پی ایم ٹھیک نہیں ملا. دوسری بات یہ کہ آپ نے جو بات کی کہ سڑکوں کی پالیٹکس, دیکھیں سڑکوں پہ پریشر ٹیکٹکس ہوتے ہیں اور پریشر ٹیکٹکس ڈالے جاتے ہیں. یہ جو سعید قاضی صاحب فرما رہے تھے نظام پٹ گیا ہے, اور یہ نظام نہیں, نظام مطلب کیا, لوگ ہی نظام بناتے ہیں نا, مطلب پیپل اسپیسیفک آپ کیسے نہ ہو. نظام کوئی اللہ نہ کرے کوئی اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجی ہوئی چیز تو ہے نہیں, اس کو تو انسانوں نے ہی بنانا ہے اور انسانوں نے ہی چلانا ہے. تو یہ انسان ہی چلائیں گے نا, کوئی فرشتے تو نہیں چلا سکتے. تو یہ انسان اب میرے جب جیسے فلاڈ بھی ہوں گے, خان صاحب جیسے بھی ہوں گے, نواز شریف جیسے کرپٹ بھی ہوں گے, چور ڈاکو بھی ہوں گے, نظام کوئی مطلب ہمیں ہی چلانا ہے, اور ہم جیسے لوگوں کو آگے آنا پڑے گا, یا ہمارے جو پولیٹیشنز ہیں انہی لاٹ میں سے دیکھنا پڑے گا. جو آپ نے پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کی بات کی, دیکھیں نیوٹرالٹی کی کوئی شیلف لائف نہیں ہوتی. نیوٹرالٹی مطلب کہتے ہیں نا جی اسٹیبلشمنٹ سینٹ الیکشنز میں نیوٹرل تھی, مطلب نیوٹرل کیا کوئی محدود کر سکتے ہیں آپ نیوٹرالٹی کو؟ یا تو آپ نیوٹرل ہیں یا نہیں ہیں. یہ کیا بات ہوئی کہ میں بلدیاتی انتخابات میں نیوٹرل نہیں ہوں لیکن ضمنی میں ہوں, ضمنی میں نہیں ہوں لیکن ووٹ آف کانفیڈنس میں نہیں ہوں. دیکھیے ووٹ سینٹ الیکشنز میں اسی لیے پڑا
کیونکہ میچ جو تھا وہ بہت حد تک آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فیئر اینڈ اسکوائر نہیں تھا. کہاں حفیظ پاشا صاحب اور کہاں گیلانی صاحب, اور دیکھیں گیلانی صاحب کبھی نہ آتے اگر ان کو یقینی یا حقیقی پتہ نہ ہوتا, اور حفیظ شیخ جی, تو میں کہہ رہی ہوں کہ بہت مشکل تھا یہ مطلب ان کو حفیظ شیخ کے لیے جیتا. اور جب یہ ووٹ چھپ کے دیا جائے گا, یہ خان صاحب کو ووٹ نہیں پڑے گا, جو یہ حالات ہیں اس پر نہیں پڑے گا. وہ یہ نہیں کہ وہ ان کو پسند نہیں کرتے یا خان صاحب ایماندار نہیں یا تابعدار نہیں, خان صاحب پرفارم نہیں کر پا رہے, خان صاحب کی ٹیم پرفارم نہیں کر پا رہی. ٹیم کے اوپر بعد میں جاتا ہے, پہلے اٹ از اباؤٹ خان صاحب. ٹیم ان کی, پسند ان کی, چوائس ان کی, تو ذمہ داری بھی ان کی, ناکامی بھی ان کی. تو ظاہر ہے کہ پھر اگر وہ نہیں کام کر پا رہے تو, اور پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں دیکھیں مریم از اے نو, یہ تو ہمیں پتا ہے کہ مریم تو کسی صورت کسی کو قبول نہیں ہے. اور جو طوفان بدتمیزی انہوں نے بچا دی ہے, اب تو کوئی خاتون سیاست کرنے سے پہلے صحافت کرتے تھے, میں یہ کہتی تھی جب یہ گالی دیتے ہیں تو یہ پتھر بھی اٹھائیں گے, جب یہ پتھر اٹھاتے ہیں تو یہ چپل بھی اٹھائیں گے, جب یہ چپل اٹھائیں گے تو یہ ڈنڈا بھی اٹھائیں گے. ان کی ایکسس میں جو ہے, کسی کو صرف گالی دے کر اکتفا کیا جا سکتا ہے اس کو گالی دیں گے, جس کو ڈنڈا مارا جا سکتا ہے اس کو ڈنڈا ماریں گے. تو ثنا بچا صاحبہ اس جو انٹالرنس کا آپ ذکر کر رہی ہیں, جو اس تشدد کا آپ ذکر کر رہی ہیں, یہ تو پھر ہر دور میں رہا ہے نا. یہ تو نون لیگ دیکھ لیں, پیپلز پارٹی دیکھ لیں, پی ٹی آئی دیکھ لیں, کسی میں ہم ڈیفرینشیٹ تو نہیں کر سکتے کہ یہ کر رہے ہیں اور انہوں نے نہیں کیا تھا. معذرت کے ساتھ آپ مجھے ایک ایسا بتا دیجئے واقعہ جو ہوا ہو, مطلب آپ ہزار چیزیں کہتے ہیں, لوگ مارے گئے ہیں, لوگ پٹے ہیں, لوگوں کے ساتھ بڑی چیزیں ہوئی ہیں, بڑا فرعونیت ہوگی, لیکن یہ حد تک ہم نے جاتے ہوئے نہیں دیکھا. میں یہ بذات خود کہہ سکتی ہوں این ممکن ہے کہ جس طرح سے مریم اورنگزیب نے کل گفتگو کی, میں اس سے اختلاف کرتی ہوتی, لیکن اگر ماڈل ٹاؤن والا سانحہ نون لیگ کے دور میں ہوا تھا, اس کے بعد میں نے کہا نا جی ماڈل ٹاؤن سانے میں کیا ہوا تھا, آپ مجھے بتا دیں گولیاں پڑی تھی یا گالیاں پڑی تھیں, آپ مجھے بتا دیں کیا ایسا تھا کہ جو سیکیورٹی والے تھے وہ حکومت کے رالے تھے نا. تو یہ تو آپ نے آج تک ماڈل ٹاؤن کا سانحہ آپ نے اس کو بنایا ہے, آج تک آپ رانا ثناء اللہ کو انچارج کہتے ہیں, تو کیا یہ آپ کے لیے جائز ہو جاتا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف آج تک ماڈل ٹاؤن کا تو چلے کسی نے مذمت کی ہوگی, مجھے بتا دیں آج تک خان صاحب یا پاکستان تحریک انصاف میں کسی نے مذمت کی ہے کل جو ہوا ہے؟ آپ چھوڑ دیں وہ کشمیر میں کون سی عورت تڑپ رہی ہے اس کی ان کو فکر ہے, ہم دنیا میں کہیں کوئی مر جائے وہ اس کے اوپر تعزیت کر سکتے ہیں, لیکن وہ یہ ٹھیک ہے نہیں کر سکتے کیونکہ یہ آپ ثنا بچا صاحبہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, کہہ رہے ہیں کہ کیجئے یہ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. سعید قاضی صاحب, موجودہ نظام ٹھیک ہے, تبدیل نظام اگر کرنے کی بحث ہو تو وہ تو پھر بہت لمبی بحث ہوگی اور پھر اس کے محرکات بھی دیکھے جائیں گے. جس طرح سے بچا صاحب یہ فرما رہی تھی کہ انسان ہی موجودہ اویلیبل لوگ ہی نظام بناتے ہیں, تو اس موجودہ نظام میں جو حکومت کے پاس 2.5 سال رہ گئے ہیں, اس میں کیا آپ حکومت کو کچھ ڈیلیور کرتا ہوا دیکھیں گے عوام کے لیے؟ بالکل نہیں دیکھوں گا. اصل میں ہمیں اوور سمپلیفیکیشنز کی عادت پڑ گئی ہے, ہم ڈیپ ڈاؤن چیزوں میں جانا ہی نہیں چاہتے یا ہمیں صلاحیت نہیں رہی. بات یہ نہیں ہے, دنیا میں نظام ہوتے ہیں انسان ہی بناتے ہیں, مگر دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کیا وہ نظام جو ہے وہ اکثریت کے مفاد میں بنا ہے یا اقلیت کے مفاد میں بنا ہے. یہ نظام جس میں ہم رہ رہے ہیں پچھلے 40 سال سے, جسے نیو لبرل اکنامک پروجیکٹ کہتے ہیں, یہ ٹرکل ڈاؤن تھیری والا, یہ سپلائی سائڈ اکانومی والا, میں گہری بحث اور دقیق بات نہیں کرنا چاہتا, مگر کیا کریں, زندگی بڑی مشکل ہے, اسے سمجھنا آسان نہیں ہے. یہ مریم مخالفت یا مریم محبت یا نواز مخالفت اور عمران خان محبت یا عمران خان دوستی سے مسئلے حل نہیں ہونے والے, نہ ہی بات سمجھ میں آنے والی. بات یہ ہے کہ مجھے یہ بتائیں, کیا پاکستان کی پارلیمان پچھلے 30 سالوں سے اپنا بجٹ اس کے نمائندے بنا رہے ہیں؟ اگر وہ نہیں بنا رہے تو کس کے مفاد میں بن رہا ہے؟ ان کے نام ہمارے جیسے ہیں, حفیظ شیخ صاحب کا نام ہمارے جیسا ہے, کام کس کے لیے کرتے ہیں؟ وہ پیپلز پارٹی میں تھے, اس کے کس کے لیے کام کر رہے تھے؟ خدا را لوگوں کو ان جعلی بحثوں میں نہ الجھائیں. عمران خان نہیں ٹھیک کر لے گا, میں کہہ رہا ہوں. میں نے 2014 میں ایک شخص سے بات کی تھی, بہت بڑے نام ہے, اس کا نام نہیں لیتا, میں نے کہا عمران خان صاحب ڈیلیور نہیں کریں گے, ابھی تو وہ پاور میں بھی نہیں آئے تھے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس نظام میں صرف آپ ڈیلیور کر سکتے ہیں جو گیٹڈ کمیونٹیز میں رہتے ہیں, وہ ان کو یہ ٹھیکیدار فرینڈلی جمہوریت ہے, عوام فرینڈلی جمہوریت نہیں ہے. یہاں میں نے ایک MNA سے سوال کیا ایک ٹی وی پروگرام میں, میں نے کہا آپ کو اندازہ ہے کہ جب آپ ایک بجٹ پاس کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ تو پاس ہو جاتا ہے. میں نے کہا نہیں, اس دن فیٹ سیل ہو جاتی ہے, کتنے بچے گندے پانی سے مریں گے, کتنے بچے بغیر دوائی کے مریں گے. اس دن آپ موت کے پروانے پر سائن کرتے ہیں. خدا ان سطحی بحثوں سے باہر نکل کے اس ملک کے عوام کا سوچیں اور انہیں وہ بات بتائیں. وہ دیکھ رہے ہیں, وہ ہمارے ڈرامے روز ٹی وی پہ دیکھتے ہیں اور ہمیں اس کوئی اہمیت نہیں دیتے اس کو, کیونکہ وہ عمران کے ہاتھوں بھی پٹتے ہیں, وہ نواز شریف کے ہاتھوں بھی پٹتے ہیں, بے نظیر کے ہاتھوں.
और जरदारी, और हम इनमें से किसी एक के बन जाते हैं और उनको केस प्रमोट करने लगते हैं। शुक्रिया सईद काजी साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया। सना बुच्चा साहब हमारे साथ आप मौजूद थी। नाज़रीन, अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में वाकई हुकूमत के लिए पीडीएम मुश्किलात में इजाफा कर पाती है या गवर्नमेंट अवामी मसाइल पर फोकस करके अवाम को महंगाई के बहरान से निकाल पाती है। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।